جسے عزت دے اللہ چاہے جسے زندہ رکھے جسے اللہ بڑھا دے اسے کوئی گھٹا نہیں سکتا اور جسے اللہ گھٹا دے اسے کوئی بڑھا نہیں سکتا عزیزان ملت اسلامیہ سنیوں محدث اعظم ہند فرماتے ہیں بول دیجئے سبحان اللہ ہر حوالہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں محدث اعظم فرماتے ہیں یہاں جتنے اشرفی تشریف فرما ہیں وہ باذوق ہو کر کے سنیں گے آپ ارشاد فرماتے ہیں علل اعلان می گویم نہ ترسم مفتی و افتا علل اعلان می گویم نہ ترسم مفتی و افتا جبین دل وصوب کربلا سجدہ کنن سجدہ کیا بات ہے بہت خوب زندہ باد زندہ باد علل اعلان می گویم نہ ترسم مفتی و افتا جبین دل بسوے کربلا سجدہ کن سجدہ آپ فرماتے ہیں کہ علل اعلان میں کہتا ہوں اور نہ کسی مفتی سے ڈرتا ہوں نہ کسی دار الافتا سے ڈرتا ہوں کہتے ہیں کہ جبین دل بسوے کربلا سجدہ کن سجدہ کہ میرے دل کی زمین سوے کربلا ہمیشہ سجدہ کنا رہتی ہے میرے دل کی جبین نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ احسان حضور محدث اعظم ہند علل اعلان می گویم نہ ترسم مفتی و افتا جبین دل بسوے کربلا سجدہ کند سجدہ تشیع نام گر باشد ولائے آل مولارا خدا بیند خدا داند منم شیعہ منم شیعہ اناد اہل بیت مصطفیٰ گر سنیت باشد خدا وندہ مرا السنیہ توبہ ست توبہ